बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 18 जून 2023 सुबह के 9:30 बजे टाइटन नामी सबमर्सिबल को अटलांटिक ओशन में उतारा गया। ये सबमर्सिबल कैसे डूबा, इससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि ये सबमर्सिबल क्यों डूबा। दिल थामकर इस इंफॉर्मेटिव वीडियो को आखिर तक देखिए ताकि आपको पता चल सके कि इस सबमर्सिबल को बनाने में कौन सी ऐसी गलती की गई थी जिसकी वजह से ये डूब गया और इसमें कितने पैसेंजर सवार थे। ताकि वॉइस टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से आपको खुशामदीद। टाइटन को बनाते वक्त एक ऐसी गलती की गई थी जिसकी वजह से ये खुशनुमा सफ़र एक हादसे में बदल गया। दरअसल जब टाइटन सबमर्सिबल को बनाया गया तो इसकी बॉडी को स्टील से नहीं बल्कि कार्बन फाइबर से मैन्युफैक्चर किया गया, जो कि स्टील के मुकाबले में काफ़ी कमज़ोर होता है। इस सबमर्सिबल को बनाने वाली कंपनी जिसका नाम ओशन गेट है, इसके सीईओ स्टॉकटन रश ने, जो कि खुद इस हादसे में अपनी जान गंवा बैठे हैं, इन्होंने कहा था कि वो जानते हैं कि इन्होंने टाइटन को बनाते वक्त कुछ रूल्स तोड़े हैं कि इन्होंने टाइटन को स्टील के बजाय कार्बन फाइबर से बनाया है। नाजरीन, ये गलती कहीं ना कहीं टाइटैनिक के हादसे से भी मिलती है, क्योंकि जब टाइटैनिक को बनाया गया तो इसमें भी स्टील के बजाय कास्टिक आयरन की रिविट्स का इस्तेमाल किया गया था, जो कि स्टील के मुकाबले में काफ़ी कमज़ोर होती हैं। चुनाचा हम इस टॉपिक पर पहले भी वीडियो बना चुके हैं, लिहाजा हम इसकी डिटेल में नहीं जाते और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है कि कौन सी ऐसी गलती की गई थी जिसकी वजह से टाइटैनिक डूबा था। सो बिना टाइम ज़ाया किए अब बढ़ते हैं हमारी वीडियो की तरफ। टाइटन सबमर्सिबल की चौड़ाई 9.2 फीट थी, ऊंचाई 8.3 फीट, लंबाई 22 फीट थी और इसमें टोटल 5 आदमियों के बैठने की जगह थी। कहने का मतलब ये है कि ये कोई लग्जरी सबमर्सिबल नहीं था बल्कि सिंपल सा सबमर्सिबल था। अगर इंटीरियर दिखाऊं तो इसमें कोई सीट्स नहीं थी, बल्कि इस तरीके से 5 लोग फ्लोर पर बैठे हैं, जिसमें से सबसे आगे वाला पायलट होता है और इस जॉयस्टिक से सबमर्सिबल को कंट्रोल किया जाता है। इस सबमर्सिबल का ये जो पीछे का पार्ट है ये अनमैन्ड रहता है और मेनली ऑक्सीजन और इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट्स कंटेन करता है और फ्रंट पार्ट में ये एक छोटा सा व्यू पोर्ट है और इसके निचले हिस्से में एक छोटा सा टॉयलेट बना हुआ है। ये थी इस सबमर्सिबल की पूरी डिटेल। आप इस वीडियो के स्टार्ट से ही सोच रहे होंगे कि मैं टाइटन को सबमरीन के बजाय सबमर्सिबल क्यों कह रहा हूँ, तो मैं ये क्लियर करता चलूँ कि सबमरीन और सबमर्सिबल दो अलग अलग चीज़ें हैं। सबमरीन वो होती है जो कई हफ्तों या महीनों तक पानी में नीचे रह सके, खुद से ही पोर्ट से पानी में दूर तक जा सके और खुद से ही वापस आ सके। लेकिन सबमर्सिबल के साथ ऐसा केस नहीं है। सबमरीन के मुकाबले में सबमर्सिबल काफ़ी कम कैपेबल और काफ़ी कम पावरफुल होती है। सबमर्सिबल को समंदर में जाने के लिए एक मदरशिप चाहिए और फिर इस मदरशिप की मदद से सबमर्सिबल को पानी में उतारा जाता है और सिर्फ कुछ घंटों के लिए ही ये सबमर्सिबल नीचे जा सकती है और इसके बाद फिर इसे मदरशिप के पास वापस आना होता है। और अब आते हैं हम अपने आखिरी और सबसे अहम सवाल की तरफ कि टाइटन सबमर्सिबल कैसे डूबी। ओशन गेट की टाइटन सबमर्सिबल ने अपना सफ़र कनाडा के सेंट जॉन पोर्ट से शुरू किया। जिस लोकेशन पे इसे ओशन के अंदर डाइव करना था, ये सेंट जॉन पोर्ट से 700 किलोमीटर दूर नॉर्थ अटलांटिक ओशन में वाक़या है और इसी पॉइंट पर ठंडे पानी में ओशन की गहराइयों में टाइटैनिक का मलबा मौजूद है। दरअसल टाइटन सबमर्सिबल को इसी टाइटैनिक के मलबे को देखने के लिए बनाया गया था, जो कि अटलांटिक ओशन में समंदर की गहराइयों में 3800 मीटर नीचे मौजूद है। सैटरडे 17 जून 2023 को ये सफ़र शुरू किया गया और प्लान के मुताबिक अगले दिन संडे को सुबह 8 बजे टाइटन को पानी में उतारा जाना था। आपको ये भी बताते चलें कि इस सबमर्सिबल की एक टिकट की कीमत इंडियन रुपीज़ में 2 करोड़ से ज़्यादा और पाकिस्तानी रुपयों में तकरीबन 7 करोड़ बनते हैं। चुनाचा टाइटन सबमर्सिबल में 5 लोग सवार हुए।
پہلے تھے پال ہینری جو مسٹر ٹائٹینک کے نام سے مشہور تھے کیونکہ یہ آلریڈی 37 مرتبہ وہاں جا کر آ چکے ہیں جہاں ٹائٹینک کا ملبہ پڑا ہوا ہے۔ ہیمش ہارڈنگ بھی یہاں موجود ہیں جن کے نام 3 گنیز ورلڈ ریکارڈز ہیں اور کافی ٹائم سے یہ اوشن ایڈونچرر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک 19 سال کا لڑکا سلیمان داؤد جو اپنے والد پاکستانی بزنس مین شہزادہ داؤد کے ساتھ اس ٹور میں شامل تھا، اور آخر میں اوشن گیٹ کے CEO اور اس سب مرسیبل کے پائلٹ سٹاکٹن رش بھی شامل تھے۔ تحقیقات سے یہ پتہ چلا ہے کہ شہزادہ داؤد کا بیٹا سلیمان داؤد اس سفر پر جانے کے لیے بالکل بھی ایکسائٹڈ نہیں تھا، صرف اپنے باپ کو خوش کرنے کے لیے وہ اس سفر پر جانے کے لیے راضی ہو گیا۔ چنانچہ جب یہ 5 لوگ اس میں سوار ہوئے تو ٹائٹن سب مرسیبل کو 17 بولٹس کے ساتھ باہر سے بند کر دیا گیا۔ ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس سب مرسیبل کو صرف باہر سے ہی کھولا جا سکتا تھا اور باہر سے ہی بند کیا جا سکتا تھا۔ چنانچہ مدر شپ کے ذریعے ٹائٹن سب مرسیبل کو پانی میں اتارا گیا۔ اب یہ 5 لوگ اپنا شوق پورا کرنے کے لیے ٹائٹینک کے ملبے کو دیکھنے کے لیے جا رہے تھے۔ نارملی ٹائٹینک تک پہنچنے میں 2 گھنٹے لگتے ہیں، لیکن 1 گھنٹہ 45 منٹ بعد ہی مدر شپ پولر پرنس جو کہ اوپر ویٹ کر رہی تھی اس کا ٹائٹن سب مرسیبل سے رابطہ ٹوٹ گیا۔ اوشن کی اس گہرائی میں سورج کی روشنی پہنچنا ناممکن ہے اور یہاں ہر وقت انتہائی سخت اندھیرا ہوتا ہے۔ ٹائٹینک کا ملبہ 3800 میٹر نیچے موجود ہے۔ مثال کے طور پر اگر 4 برج خلیفہ کو ایک دوسرے کے اوپر کھڑا کر دیا جائے تو یہ گہرائی تقریباً اتنی ہی بنتی ہے۔ اتنی گہرائی میں وائرلیس سگنل کا ٹوٹنا ایک نارمل سی بات ہے، لہٰذا پہلے اس بات کو زیادہ سیریس نہیں لیا گیا۔ یہ پورا ٹرپ ٹوٹل 7 گھنٹے کا تھا۔ 8 سے لے کر دوپہر کے 3 بجے تک ان کو واپس لوٹنا تھا، لیکن جب دوپہر کے 3 بجے تک بھی ٹائٹن سے کوئی رابطہ نہ ہوا اور نہ ہی وہ واپس لوٹی تو اب اوپر کھڑی مدر شپ میں موجود کرو کے پسینے چھوٹنے لگے۔ کافی کوشش کرنے کے بعد بھی جب کوئی سگنل نہ آیا تو ان کو محسوس ہوا کہ اب یہ معاملہ ہاتھ سے نکل چکا ہے، تو انہوں نے شام کے 7:10 پر US کوسٹ گارڈ کو انفارم کیا۔ ٹائٹن سب مرسیبل میں اب 96 آورز کی آکسیجن بچی تھی، یعنی 22 جون تک کی آکسیجن بچی تھی۔ اسی لیے US اور کینیڈین کوسٹ گارڈز نے ٹائٹن کو ڈھونڈنا شروع کر دیا تھا۔ اگلے دن منڈے کو US اور کینیڈین شپس اور ہیلی کاپٹرز نے پورے ایریے میں ایک پراپر ریسرچ آپریشن شروع کر دیا۔ اگلے 2 دن تک یہ تلاش لگاتار جاری رہی، لیکن ٹائٹن کا کچھ اتا پتہ نہیں چلا۔ جیمز کیمرون جو کہ ٹائٹینک اور ٹرمینیٹر جیسی مووی کے ڈائریکٹر رہ چکے ہیں اور یہ خود بہت بار ڈیپ سی میں جا چکے ہیں جو کہ سمندر کا سب سے گہرا پوائنٹ ہے، ان کا ماننا تھا کہ مدر شپ سے کمیونیکیشن ٹوٹنا پاسبل ہے۔ اتنی گہرائی میں جانے سے ایسا ہو سکتا ہے، لیکن ایک ساتھ کمیونیکیشن اور ٹرانسپونڈر کا لاسٹ ہونا اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ ٹائٹن سب مرسیبل میں امپلوژن ہوا ہے۔ This field of deep exploration, we live with it in the back of our minds, but because implosion, as Bob described it, such a violent event. امپلوژن دراصل ایکسپلوژن کا الٹ ہوتا ہے۔ ایکسپلوژن کا مطلب ہے کسی چیز کا پھٹ جانا، جبکہ امپلوژن کا مطلب ہے اندر کی طرف سکڑ جانا۔ لہٰذا جیمز کیمرون کا ماننا صحیح تھا، کیونکہ جب اگلے دن پانی کے اندر گہرائی میں تلاش کرنے کے لیے ROVs روبوٹس جو کہ اسی کام کے لیے ڈیزائن کیے گئے تھے ان کو پانی میں اتارا گیا۔ تلاش جاری رہی لیکن کچھ ہاتھ نہ لگا۔ پھر کچھ دیر بعد جب ایک ROV ٹائٹینک کے ملبے کے پاس پہنچی تو اس نے ٹائٹن سب مرسیبل کی دم کا ایک حصہ ٹائٹینک سے صرف 1600 فٹ دور پڑا دیکھا، اور جب اس نے پاس جا کر دیکھا تو وہ ٹائٹن سب مرسیبل کا ملبہ تھا۔ لہٰذا یہ ثابت ہو گیا کہ ٹائٹن سب مرسیبل پانی کا پریشر برداشت نہ کر پائی اور امپلوڈ ہو گئی۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ اسے امپلوڈ ہونے میں 1 ملی سیکنڈ یعنی 1 سیکنڈ کا 100واں حصہ لگا ہوگا،
یعنی آنکھ جھپکنے سے پہلے ہی وہ پانچوں کے پانچوں لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ جو دیکھنے گئی تھی ٹائٹینک کے ملبے کو، اب اس کا ملبہ ہی پوری دنیا میں ہیڈ لائنز بن چکا تھا۔ صرف ایک غلطی نے ان پانچوں کی جان لے لی کہ ٹائٹن کو ٹائٹینیم یا سٹیل کے بجائے کاربن فائبر سے بنایا گیا تھا۔ اسی امید کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی۔ السلام علیکم۔